बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि जनूबी पंजाब के अवाम को एक और धचका। आटा महंगा हो गया। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आटे की कीमत बढ़ा दी। 20 किलो आटे का थैला 120 रुपए महंगा कर दिया गया। आटे के 20 किलो थैले की कीमत 805 से बढ़ाकर 925 रुपए कर दी गई। आटे के 20 किलो थैले की एक्स मिल कीमत 900 रुपए कर दी गई। शहरियों ने आटे की कीमतों को मुस्तरद कर दिया। आटे की कीमतों में कमी करके रिलीफ फराहम करने का मुतालिबा। कोरोना वबा और लॉकडाउन से बेरोजगार अवाम के लिए एक और मुसीबत। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आटे की कीमत में इजाफा कर दिया। आटे का 20 किलो का थैला 805 की बजाय 925 रुपए का कर दिया गया। आटे के 20 किलो थैले की एक्स मिल कीमत 900 रुपए कर दी गई। शहरी कहते हैं कि हुकूमत गरीब कुछ इकदाम कर रही है। ये भाईजान जो आज के ऐलान किया फ्लोर मिल एसोसिएशन ने, अवाम के ऊपर एक बम गिराया गया है। मेरी इमरान खान साहब से अपील है कि मुआशी अलमिया इसको देखा जाए। अपनी मर्जी से हर बंदा अपना रेट चढ़ा देता है, अपनी मर्जी से डाउन कर दिया जाता है। आटा तो महंगा कर रहे हैं, आवाम तो पहले भूख से मर रही है, काम है नहीं, ऊपर से लॉकडाउन लगा हुआ है, कोई काम कोई हुकूमत कोई सुनती नहीं है। किस को सुनाएगी हुकूमत? आवाम तो पहले रो रही है भूख से और ऊपर से ये महंगाई कर रहे हैं। दूसरी जानिब फ्लोर मिल्क मालिक मलिक मुमताज शुजरा कर रोही से खुसूसी गुफ्तगू में कहना था कि गंदुम के निर्ख महंगे होने की वजह से आटा महंगा करना मजबूरी है। अगर हुकूमत गंदुम सस्ती कर दे तो आटे के निर्ख भी कम कर दिए जाएंगे। मार्केट में अगर गंदम हमें सस्ती मिलेगी तो आटा सस्ता मिलेगा। और गवर्नमेंट के साथ मुज़ाकरात तो हमारे यही है कि जी हम गंदम का रेट हमारा बहुत ऊपर चला गया है। उसमें ओपन मार्केट का मैकेनिज्म चल रहा है। हम ओपन मार्केट से गंदम ले रहे हैं, उसके मुताबिक ही आटा दे रहे हैं। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि हुकूमत ऐसी पॉलिसियां तरतीब दे जिससे अवाम के लिए मुश्किलात की बजाय आसानियां पैदा हों। कैमरामैन ईडी नवाज के साथ वसीम शहजाद, मुल्तान। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में टिड्डी दल के हमले जारी हैं। मुल्तान, बहावलपुर, मुजफ्फरगढ़, अलीपुर, शरीफ और बक्कर में टिड्डी दल की यलगार, कपास, मकई, मूंग, बागात समेत दीगर फसलों को नुकसान पहुंचा है। किसान परेशान हैं। अपनी मदद के तहत टिड्डी दल को भगाने में मसरूफ हैं। इंतजामिया से नोटिस देने का मुतालिबा। सादिकाबाद में टिड्डी दल ने गन्ना, कपास और बागात को अपना मस्कन बना लिया। दीनू शाह रहीमाबाद में टिड्डी दल के लश्कर फसलों को नुकसान पहुंचाने लगे। किसान अपनी मदद के तहत रिवायती तरीकों से टिड्डी दल को भगाने में मसरूफ हैं। सर हमें जो है ना बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। हमारी जितनी भी फसलें थी तकरीबन तबाह हो गई। हमारी खासकर आम हो गया, खरबूज हो गया, तरबूज हो गया, हमारी सब फसलें तबाह हो गई हैं। हुकूमत की तरफ से जो है ना कोई जो है ना हिकमत अमली नहीं अपनाई गई। भक्कर के नवाही इलाके डगर, रोहतास, 36 चक, कोटला जाम और दाया मुराद में टिड्डी दल ने एक मरतबा फिर शदीद हमला कर दिया। भक्कर जिला के मुख्तलिफ इलाके मुसलसल टिड्डी दल के हमलों का शिकार है और इन हमलों की वजह से तरबूज, खरबूजा, सूरजमुखी और चारे को शदीद नुकसान पहुँचा है। काश्तकारों का कहना है कि इंतजामिया टिड्डी दल के मुस्तकिल खात्मे के लिए हंगामी बुनियादों पर काम करे ताकि इस आफत से छुटकारा पाया जा सके। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शुएब तरीन ने महकमा ज़राअत को टिड्डी दल से निपटने के लिए हिदायत कर दी हैं। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि टिड्डी दल से किसानों की फसलों को बचाया जाए और तमाम तर मुमकिन इकदाम किए जाए। दूसरी जानिब टिड्डी दल के हमलों की वजह से किसानों की फसलें शदीद मुतासिर हुई हैं, जिसमें आम के बागात और कपास की फसल को शदीद नुकसान पहुंचा है। किसानों ने कहा कि आम की फसल को नुकसान होने से शदीद परेशानी है। ज़रा इंतजामिया और हुकूमत जल्द हमारी इमदाद करे और इस नुकसान से बचाया जाए। महकमा ज़राअत का तो हमले में से कोई आदमी भी यहाँ नजर नहीं आया और कभी कोई किसी किस्म के इकदाम नजर नहीं आए। लेकिन किसान अपनी मदद आपके तहत मोटरसाइकिल वगैरह का सिलेंसर वगैरह खोलने के बाद, इसके अलावा बर्तन वगैरह खड़का कर, टीन वगैरह खड़काने के बाद ये खुद अपनी मदद आपके तहत इसका तदारुक कर रहे हैं। पंजाब के दूसरे शहरों के बाद टिड्डी दल ने अलीपुर में हमला कर दिया। टिड्डी दल ने मुख्तलिफ फसलों को नुकसान पहुंचाया। मुतासर होने वाली फसलों में कपास, मकई और मूंग शामिल हैं। तोरी, करेला, सब्ज मिर्च और अरबी के साथ साथ अनार और आम के बागात मुतासर हुए हैं। टिड्डी दल ने अलीपुर के नवाही इलाकों खैरपुर, सादात, सेतपुर, खानगढ़, दुआइमा, नबीपुर, सरकियां, मिठनवाली और दरिया पार कच्चे के इलाकों पर हमला किया। टिड्डी दल ने अब शहरी आबादी में घरों और बाजारों में भी डेरे जमा लिए हैं। किसान टिड्डी दल को मुख्तलिफ तरीकों से भगाने में मसरूफ दिखाई देते हैं। भजाने की कोशिश की अवाम दी हिम्मत के अवाम आते नाल थी ते सारे मेहनत की है। उच्च शरीफ और गिरदो नवा में टिड्डी दल के लश्कर और काश्तकारों के दरमियान मुकाबला जारी है। सरवराबाद, कोटला शेखा, चकमानक, रसूलपुर और दीगर इलाकों में टिड्डी दल की फसलों, बागात और दरख्तों पर हमले जारी हैं, जिसकी वजह से नुकसान होता जा रहा है। काश्तकार अपनी मदद के तहत ढोल और दीगर मुख्तलिफ तरीकों से टिड्डी दल से मुकाबला कर रहे हैं। मुल्तान में टिड्डी दल के एक बार फिर हमलों का खदशा। आम के बागात, कपास और तरबूज समेत मुख्तलिफ फसलों को नुकसान पहुंच सकता है।
آئندہ دنوں میں ٹڈی دل کے ملتان کے نواحی علاقوں کا دوبارہ رخ کا امکان ہے۔ گزشتہ کئی دنوں قبل ملتان سے گزرنے والے ٹڈی دل کے غول کی وجہ سے مختلف علاقوں کی فصلوں کا نقصان ہوا ہے، جبکہ آئندہ دنوں آنے والے ٹڈی دل کے غول کی وجہ سے آم کے باغات، کپاس اور تربوز سمیت مختلف فصلوں کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ ملتان ڈویژن میں یہ بریڈ نہیں کرتی، یہاں سے گزر رہی ہے کے پی کے سے اور تھل ایریا سے جو آ رہی ہے سوام، وہ یہاں سے انہوں نے روٹ بنایا ہوا ہے۔ ملتان ڈویژن میں خانے وال سے گزر رہی ہے، ملتان سے گزر رہی ہے اور اس کے علاوہ لودھرا سے گزر رہی ہے، یہ جا رہی ہے ٹورڈ چولستان جہاں اس نے سمر بریڈنگ کرنی ہے۔ تو ہماری پوری تیاری ہے۔ ترجمان محکمہ زراعت کا کہنا تھا کہ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے محکمہ زراعت کی ٹیمیں تیار ہیں۔ ٹڈی دل سمر بریڈنگ کے لیے چولستان کی طرف جا رہی ہے۔ محکمہ زراعت کے پاس ہنگامی صورتحال کے پیش نظر اضافی عہدیات کے انتظامات ہیں۔ ہماری ایگریکلچر کی ٹیمیں، ضلع انتظامیہ، پی ڈی ایم اے، پاک آرمی، ہم تمام فارمیشن جو ہے اکٹھے مل کے جو ہے نا اس کے خلاف بہترین آپریشن کر رہے ہیں۔ ترجمان محکمہ زراعت نے بتایا کہ ٹڈی دل کی پسندیدہ خوراک کیکر، شیریں اور سبزیاں ہیں۔ کیمرامین نیم قریشی کے ساتھ علی ریاض، ملتان۔ افسوسناک خبر شام میں بہاول میں خاندان پر قیامت بپا۔ خیرپور ٹامے والے قریب کئی ڈبے کا ٹریکٹر ٹرالی سے حادثہ، 5 افراد جان کی بازی ہار گئے، 9 افراد زخمی۔ بہاولپور میں گزشتہ رات خیرپور ٹامے والے کے قریب کیری ڈبے کا ٹریکٹر ٹرالی کے ساتھ حادثہ پیش آیا۔ کیری ڈبہ سوار ایک ہی خاندان کے 5 افراد جہاں باز اور 9 زخمی ہو گئے۔ ہیڈ سانگلہ سے نماز جنازہ میں شرکت کے لیے جانے والے افراد کی گاڑی کو بھی حادثہ پیش آ گیا۔ سواریوں سے بھری ہائیس ویگن بے قابو ہو کر ششمائی نہر میں گر گئی، جس کے باعث 32 افراد ڈوب گئے۔ ڈوبنے والے افراد میں 6 بچے اور 13 سے زائد خواتین شامل تھی۔ ریسکیو نے آپریشن کر کے تمام افراد کو زندہ نکال لیا۔ 26 لوگ تھے، ہم سب ایک ہی فیملی کے تھے۔ جب نہر میں گاڑی گری ہے، جو دیکھ رہے تھے آس پاس کے لوگ وہ سارے فوراً پہنچے ہیں اور بہت انہوں نے کوآپریٹ کیا ہے، ہماری ہیلپ کی ہے، ہمارے نکلنے میں بہت زیادہ مدد۔ ریسکیو کام کے مطابق ویگن کو حادثہ رکشے کو بچاتے پیش آیا۔ رکشہ ڈرائیور بھی زخمی ہو گیا۔ 5 افراد کو ابتدائی طبی امداد دی گئی، جبکہ 2 مسافروں کو ہسپتال منتقل کیا گیا۔ انسیڈنٹ کی اطلاع ملی ہے تو 10 منٹ کے اندر ہماری پہلی گاڑی یہاں لوکیشن ہو گئی ہے۔ ٹوٹل 7 گاڑیوں نے اس آپریشن میں حصہ لیا ہے اور وکٹم جو تھے ٹوٹل وہ 32 ہیں، جن میں سے 5 لوگوں مائنر انجرڈ تھے، 2 کو ہم نے ہاسپٹل شفٹ کیا ہے۔ جو مائنر انجرڈ تھے ان کو موقع پہ فرسٹ ایڈ دی گئی ہے، تو اس کے علاوہ جو ہے وہ رکشے کو ریکور کر لیا گیا ہے۔ حادثے کا شکار ہونے والے افراد نے ریسکیو، پولیس اور دیگر اداروں کا شکریہ ادا کیا۔ مقامی نوجوان نے کہا کہ گاڑی کے شیشے توڑ کر بچوں اور خواتین کو باہر نکالا۔ تقریباً آدھا کلومیٹر پیچھے ودیا سے عوام کو ڈٹھے سے بھائی دا اٹا چاہ کے شیشے توڑ دے بندیاں کو کڈوں، جیویں ہی کلٹی مزہ مارے سی 4 بندے ہیں، اے بندہ کھڑے انہیں چھلانگا مارے نہ سا آنیوں موٹر سائیکل سٹ کے چھلانگا مارے تھے، شیشے توڑ کے نا بندیاں کو کڈھے اندروں۔ حادثے میں کوئی ایک مشکل گھڑی میں سرائیکی عوام کے لیے اچھی خبر، اوگرا نے پیٹرول 7 روپے 6 پیسے فی لیٹر سستا کرنے کی سفارش کر دی۔ حکومت کی جانب سے عوام کے لیے ایک اور ریلیف، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی تیاری کر لی گئی۔ اوگرا کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کی سمری وزارت پیٹرولیم کو بھجوا دی گئی، جس کے مطابق پیٹرول 7 روپے 6 پیسے اور مٹی کا تیل 11 روپے 88 پیسے سستا کرنے کی سفارش کی گئی۔ بہت خوشی ہوئی ہے کہ گورنمنٹ پاکستان اپنی عوام کو ریلیف دینے کا سوچ رہی ہے، اور عالمی منڈی میں سننے کو ملا ہے کہ پیٹرول کی کمی میں کافی کمی ملی ہے، اور میں چاہتا ہوں اوگرا جیسی اور بھی کمپنیاں گورنمنٹ پاکستان کو اپیل کریں، اور امید ہے گورنمنٹ پاکستان، وزیر اعظم پاکستان عوام کو ریلیف دیں گے اور پیٹرول کی مصنوعات میں کمی دیں گے۔ اوگرا کی جانب سے وزارت پیٹرولیم کو بھجوائی گئی سمری میں لائٹ ڈیزل 9 روپے 37 پیسے سستا کرنے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل 5 پیسے مہنگا کرنے کی سفارش کی گئی۔ پیٹرول بالکل سستا ہونا چاہیے، جس ریشو سے مطلب انٹرنیشنل مارکیٹ میں ڈاؤن ہو رہا ہے، تو پاکستان میں تو اس حساب سے بالکل بھی نہیں ہو رہا۔ ظاہری بات ہے، جس طرح ڈاؤن فال آ رہا ہے ساری پرائسز میں چیزوں میں، تو ڈیفینیٹلی کم ہونی چاہیے ہماری پرائس۔ قیمتوں میں رد و بدل کا حتمی فیصلہ حکومت کرے گی، جبکہ عمل درآمد 1 جون سے ہوگا۔ کیمرامین ایڈی نواز کے ساتھ وسیم شہزاد، ملتان۔ سرائیکی عوام کورونا وائرس کو مات دینے میں پیش نیشنل ہاسپٹل ملتان میں زیر علاج 122 مریضوں نے کورونا وائرس کو شکست دے دی۔
نشتر ہسپتال میں زیر علاج اب تک 122 افراد کورونا کو شکست دے کر ڈسچارج ہو چکے ہیں۔ رواں سال کورونا کے شعبے میں رپورٹ ہونے والے 990 افراد میں سے 254 میں کورونا کی تصدیق ہوئی۔ 122 صحتیاب ہو کر گھروں کو روانہ کر دیے گئے۔ نشتر ہسپتال میں اب تک ملتان سمیت جنوبی پنجاب بھر اور قرنطینہ تبلیغی مراکز سے لائے گئے 8000 سے زائد افراد کے نمونوں کے کورونا کی تشخیص کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 893 افراد میں کورونا کی تصدیق ہوئی ہے۔ بہاولپور پولیس کے افسران اور جوانوں کے لیے اچھی خبر، کورونا کا شکار ہونے والے پولیس افسران اور اہلکار صحتیاب ہونے لگے۔ تھانہ سول لائنز کے ڈرائیور محمد اویس اور SHO شیخ اسجد مسعود صحتیاب ہو کر دوبارہ ڈیوٹی پر آ گئے۔ بہاولپور پولیس کے افسران اور جوانوں کے لیے کورونا کے حوالے سے اچھی خبر، کورونا کا شکار ہونے والے پولیس افسران اور اہلکار صحتیاب ہونے لگے ہیں۔ تھانہ سول لائن کے ڈرائیور محمد اویس اور SHO شیخ اسجد مسعود صحتیاب ہو کر دوبارہ ڈیوٹی پر آ گئے۔ SHO سول لائن شیخ اسجد مسعود کو کورونا کے خلاف جنگ جیتنے پر دوست احباب کی جانب سے مبارکباد دی جا رہی ہے۔ SHO تھانہ سول لائن کا کہنا تھا کہ بخار کے بعد ٹیسٹ کرایا تو کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا، خود کو گھر میں آئسولیٹ کیا اور معمول کی ادویات استعمال کی۔ کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آنے کے بعد جو روٹین میں ہم لوگوں کو سمجھایا گیا یا ہم نے سوشل میڈیا سے یا مختلف سٹڈیز جو اب تک ہوئی ہیں کہ کس یا آپ سٹیم لیں، آپ گرم پانی استعمال کریں، سنا مکھی کا ہمیں بتایا گیا کہ وہ اس کا قہوہ لیں، وہ بھی میں نے 2-4 دفعہ لیا۔ SHO سول لائن شیخ اسجد مسعود کا کہنا تھا کہ کورونا کے علاج کے دوران بھاپ اور گرم پانی کا بہت زیادہ استعمال کیا، آئسولیشن کے دوران باوضو رہا، 5 وقت نماز ادا کی تو اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا۔ کورونا کے شکار مریض کے لیے پیغام ہے کہ اعصاب مضبوط رکھیں اور ہمت نہ ہاریں، کورونا ایک حقیقت ہے جس سے بچنا بھی ہے اور اس سے لڑنا بھی ہے۔ ملتان میں گرمی اور بد پرہیزی کے باعث گیسٹرو کے مریضوں میں اضافہ ہو گیا۔ 24 گھنٹوں کے دوران 238 سے زائد مریض گیسٹرو اور ہیٹ اسٹروک سے متاثر ہو کر ہسپتالوں میں پہنچ گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 238 سے زائد مریض گیسٹرو اور ہیٹ سٹروک سے متاثر ہو کر ہسپتالوں میں پہنچے۔ اس دوران گیسٹرو میں مبتلا 103 مریض نشتر ہسپتال لائے گئے، 45 مریض بچے چلڈرن کمپلیکس منتقل کیے گئے، 55 مریض DHQ ہسپتال رپورٹ ہوئے۔ ان میں سے بیشتر مریضوں کو صحتیاب ہونے کے بعد ڈسچارج کر دیا گیا، جبکہ ٹاؤنز ہسپتالوں سے بھی 36 سے زائد افراد متاثر ہو کر رپورٹ ہوئے۔ قائد اعظم میڈیکل کالج کے بورڈ آف مینجمنٹ کا احسن اقدام، کارڈک سینٹر کے لیے مزید 150 سٹنٹ خریدنے کی منظوری دے دی، کئی ایڈ ہاک اور کنٹریکٹ ملازمین کو بھی توسیع مل گئی۔ اعظم میڈیکل کالج بہاولپور کے بورڈ آف مینجمنٹ کا اہم اجلاس چیئرمین طاہر محمود آوان کی زیر صدارت ہوا۔ ڈپٹی سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ پنجاب، MS بہاولپور وکٹوریہ ہسپتال، MS سول ہسپتال اور پرنسپل قائد اعظم میڈیکل کالج بہاولپور سمیت مختلف شعبوں کے سربراہان اور نمائندگان نے شرکت کی۔ اجلاس میں قائد اعظم میڈیکل کالج بہاول وکٹوریہ اور سول ہسپتال کے ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا۔ ایڈ ہاک اور کانٹریکٹ ملازمین کی ایکسٹینشن کی منظوری بھی دی گئی۔ فنڈز جو کورونا کی وجہ سے واپس چلے گئے دوبارہ ریلیز کرنے کی صورت میں خرچ کی منظوری بھی دی۔ بورڈ نے مختلف معاملات کو دیکھنے کے لیے فائنانس اور HR کی 2 کمیٹیاں بھی تشکیل دیں۔ بورڈ آف مینجمنٹ نے کارڈک سینٹر کے لیے مزید 150 سٹنٹس خریدنے کی منظوری بھی دی۔ پرچیز کمیٹی کو ہدایت کی گئی کہ وہ مختلف قسم کے ٹینڈرز پر وقت مکمل کریں۔ ملتان میں بارشوں کا خدشہ، محکمہ صحت نے انسداد ڈینگی مہم تیز کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ قبرستانوں، مارکیٹ سمیت دیگر مقامات پر سرویلنس کرنے کی ہدایات کر دی گئی۔ CO ہیلتھ نے احکامات دے دیے۔ شہر ملتان میں متوقع بارشوں کا خدشہ ہے، محکمہ صحت کی جانب سے انسداد ڈینگی مہم تیز کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ٹیمپریچر میں کمی کے ساتھ ہی ڈینگی پھیلنے کا خدشہ ہے۔ محکمہ صحت حکام نے محکمہ صحت کی انسدادی ڈینگی ٹیموں کو شہر میں باقاعدگی سے مانیٹر کرنے کی ہدایات کی۔ قبرستانوں، مارکیٹ سمیت دیگر مقامات پر سرویلنس کی جائے۔ CEO ہیلتھ نے ہدایات جاری کر دیں۔ کمشنر بہاولپور آصف اقبال کی سربراہی میں اجلاس ہوا، ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ دریائے ستلج اور دریائے چناب پر تمام پشتی اور بند مضبوط کر کے ریلیف کیمپ لگانے کے احکامات دے دیے گئے۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن آصف اقبال چودھری کی زیر صدارت ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کے حفاظتی اقدامات بارے جائزہ اجلاس کا انعقاد ہوا۔ ویڈیو لنک اجلاس میں ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان، علی شہزاد، ڈپٹی کمشنر بہاول نگر شعیب جدون، ایڈیشنل کمشنر رابطہ آفتاب احمد پیرزادہ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو، ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کی شرکت۔ کمشنر کا کہنا تھا کہ دریائے ستلج اور دریائے چناب میں ممکنہ سیلابی ریلے سے نبرد آزما ہونے کے لیے تمام تر حفاظتی اقدامات بر وقت مکمل کیے جائیں۔
बताएं। जिला बहावलपुर में रेवेन्यू डिपार्टमेंट के तहत 16 इमदादी कैंप, हेल्थ डिपार्टमेंट के 18 कैंप, लाइव स्टॉक के 13 कैंप लगाने के इंतजामात मुकम्मल हैं। बहावलपुर सिटी की हुदूद में 3 इमदादी कैंप, बहावलपुर में सदर में 2, अहमदपुर शर्किया में 7, हासिलपुर में 2 और खैरपुर टामेवाली की हुदूद में 2 फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए जाएंगे। मुमकिन सैलाब की मॉनिटरिंग और मरबूत हिकमत अमली के लिए तहसील की सतह पर फ्लड कंट्रोल रूम कायम किए जाएंगे। हिफाजती पुश्तों, जमींदारा बंद और दरियाई पट्टी की बर वक्त मॉनिटरिंग और मरम्मत मुकम्मल की जाए। रेस्क्यू और रिलीफ से मुंसलिक इदारे तमाम जरूरी मशीनरी और इमदादी सामान को फाल बनाएं। तमाम महकमे फर्जी मशकों के जरिए इस्तेदाद कार को बेहतर बनाएं। मुतल्लिका महकमा जात दस्तियाब वसाइल के बेहतरीन इस्तेमाल को यकीनी बनाएं। बहावलपुर में चिकन फरोशों की दूसरे रोज भी हड़ताल। दुकानदारों ने सरकारी रेट पर गोश्त बेचना बंद कर दिया। सिर्फ मखसूस ग्राहकों और होटल मालिकान को 340 रुपए फी किलो के हिसाब से फरोख्त किया जा रहा है, जबकि सरकारी रेट 260 रुपए फी किलो है। तैयब सैफ की रिपोर्ट। बहावलपुर में चिकन फरोशों ने दूसरे रोज भी हड़ताल की। दुकानदारों ने मुनासिब कीमत न मिलने पर गोश्त की फरोख्त बंद कर दी। सिर्फ होटल वालों या मुस्तकिल ग्राहकों को गोश्त फरोख्त किया जाने लगा। दुकानदार आम ग्राहकों को गोश्त देने से इनकारी हैं। आम रेट जो है वो 206 रुपए का है, ठीक है जी। इसमें 20 बरार की रेट पड़ रहा है 236 रुपए किलो। गोश्त की जो रीन बन रही है वो बन रही है 340 रुपए किलो की, तो कैसे बेचे 260 रुपए जनाब। दुकानदार का कहना था कि इंतजामिया 260 रुपए फी किलो गोश्त बेचने का कहती है, जो नाकाबिले काबूल है। आज फार्म का रेट 206 रुपए किलो है, जो उन्हें 236 रुपए में मिलता है, जबकि परचून में यही गोश्त 340 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो तो मुनाफा होता है। ये रमजान से पहले की इन्होंने गेम चलाई भी है कि ये रेट है, ये रेट है, ये रेट है। आप मेहरबानी करें हमारे साथ कंप्रोमाइज करें। कंप्रोमाइज किया इन्होंने, क्या कंप्रोमाइज करा है कि अब तक इन्होंने कोई हमारे साथ कंप्रोमाइज नहीं किया इन्होंने हमारे साथ। पोल्ट्री चिकन फरोशों का कहना था कि इंतजामिया के कहने पर रमजान में ताउन किया। पोल्ट्री महंगी हो गई है, लेकिन उन्हें पुराने निर्ख पर गोश्त फरोख्त करने का कहा जाता है, जो मुमकिन नहीं। कैमरामैन उस्मान नवाज के साथ तैयब सैफ, बहावलपुर। डीजी खान में चिकन फरोशों की हड़ताल का दूसरा रोज। जिला इंतजामिया की जानिब से रेट लिस्ट में चिकन की कीमतों के खिलाफ चिकन फरोश कहते हैं कि मुतालबात मनवाने तक हड़ताल जारी रहेगी। इस हवाले से मजीद देखिए जिशान सफदर की ये रिपोर्ट। गाजी खान में आज भी मुर्गी फरोशों की सरकारी रेट लिस्ट के खिलाफ हड़ताल जारी रही। हड़ताल के बायस मुर्गी फरोशों ने दूसरे रोज भी दुकानें बंद रखी। मार्केट में मुर्गी की फरोख्त बंद होने के बाद शहरी परेशान हो गए। सरपरस्ते आला पोल्ट्री एसोसिएशन का कहना था कि मुर्गी फरोशों पर दर्ज मुकदमात खत्म किए जाएं। रेट लिस्ट में रेट मुख्तिस करते वक्त हमारी रोजी को भी मलहूज़े खातिर रखा जाए। उनका कहना था कि जिला इंतजामिया मुर्गी की सप्लाई बलोचिस्तान और अफगानिस्तान रोकने में नाकाम है। कमिश्नर साहब को चाहिए कि ये हमारा ये बॉर्डर बंद करें। सारे अफगानिस्तान जा रही है मुर्गी, ये बॉर्डर जब बंद होगा तो मुर्गी पीछे आम होगी। अब सारा माल वहीं अफगानिस्तान जा रहा है। डीजी खान के अंदर माल बहुत थोड़ा है, इसलिए परचेज ज्यादा हो रही है। या तो हमें परचेज सस्ती करते हैं, हम आगे सस्ता बेचेंगे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि मुर्गी में खरीद महंगी पड़ती है, किस तरह 260 रुपए किलो फरोख्त करे। उन्होंने कहा कि मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखेंगे। कैमरामैन अब्दुल कादिर के हमरा जिशान सफदर रोही, डेरा गाजी खान। दूसरी जानिब रहीमिया खान के किसाबों ने सरकारी निर्ख पर छोटा और बड़ा गोश्त फरोख्त करने से इनकार कर दिया। किसाबों ने आयरोज के जुर्मानों और गोश्त की कम कीमत पर फरोख्त पर MP आसिम मजीद को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट जुर्माना भी करते हैं और मुफ्त गोश्त भी ले जाते हैं। आसिम सिद्दीक की रिपोर्ट। सरकारी नर्खनामे में बड़ा गोश्त 350 रुपए किलो और छोटा गोश्त 750 रुपए फी किलो है। किसाबों ने महंगे दामों जानवर मिलने पर सरकारी नर्ख पर गोश्त की फरोख्त न होने के तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार मेंबर सूबाई असम्बली से किया। मेंबर सूबाई असम्बली आसिम मजीद ने किसाबों के मुतालबात के हल के लिए जिला इंतजामिया से राब्ता किया और उनके मुतालबात के हल की यकीन दहानी कराई। उन्होंने उनसे वादा लिया कि वो हमेशा मियारी गोश्त फरोख्त करेंगे। मैंने ADCR साहब से बात की है, DC साहब है नहीं, उनके पास DC का चार्ज है, तो मैंने उन्हें कहा है कि इन लोगों के दाम मुनासिब करें ताकि ये इज्जत के साथ रोटी कमा सकें, ताकि इनका जहन किसी और तरफ ना जाए। तो मैं समझता हूँ इंशाल्लाह इनके मसाइल हल करेंगे। अल्लाह के फजल से ये जायज रोटी अपने बच्चों के लिए कमाएंगे। किसाबों ने मेंबर सूबाई असम्बली को प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स के भारी जुर्माने और उनकी जानिब से गोश्त मुफ्त हासिल करने के बारे में भी आगाह किया। बगैर पानी के साफ सुथरा गोश्त देना तो 400 रुपए किलो से कम नहीं पड़ता। आसिम मजीद साहब ने ये बात हमें हमारे MP ने कही है कि हम आपको 400 रुपए रेट बनवा के देंगे। उन्होंने हमें बिल्कुल तसल्ली कराई है कि आपके जायज मुतालबात मनवाए जाएंगे और आप मियारी गोश्त जो है ना शहर में मुहैया करने के पाबंद हैं। रिक्वेस्ट की है आसिम जी साहब से, उम्मीद है इंशाल्लाह पूरी होगी और हम शहरियों के साथ तावन करेंगे, अच्छी चीज देंगे, अच्छा कारोबार करेंगे। किसाबों ने मियारी गोश्त की फरोख्त के लिए बड़े गोश्त की कीमत 400 रुपए फी किलो और छोटे गोश्त की कीमत 900 रुपए फी किलो मुकर्रर करने की दरख्वास्त की। कैमरामैन अनवर सुहेल के साथ आसिम सिद्दीक, रोही, रहीम यार खान।
سابق چیئرمین پاکستان کراپ پروٹیکشن ایسوسی ایشن شیخ محمد عارف نے خبردار کر دیا، 2020 کو کپاس کے لیے مشکل ترین سال قرار دے دیا۔ چیئرمین پاکستان کراپ پروٹیکشن ایسوسی ایشن شیخ محمد عارف نے کہا کہ غیر معیاری بیج اور کمی کے باعث جہاں کپاس کی کاشت کا علاقہ کم ہوا، وہیں بیج کے کم اگاؤ کی وجہ سے پیداوار بھی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ انہوں نے 2020 کو کپاس کے لیے مشکل ترین سال قرار دے دیا۔ دشاری صاحب، یہ سال کپاس کے لیے انتہائی ٹف ہے، اور خصوصاً سیڈ کے حوالے سے جیسے آپ نے بات کی ہے، سیڈ کی اویلیبلٹی بہت کم ہے، اور اگر تھی تو اس کی جرمینیشن میکسیمم 40 سے 50% تھی۔ ایک تو جرمینیشن پرابلم آ رہا ہے، نمبر 2 ایک بارش نے کافی نقصان کیا ہے۔ شیخ عارف نے کہا کہ کپاس کے بیج کے ساتھ ساتھ ٹڈی دل کا بھی خطرہ ہے، کسانوں کو محکمہ زراعت اور حکومت کے ساتھ مل کر اس کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ حکومتی اقدامات کاشتکاروں کی مدد کے بغیر کافی نہیں ہوں گے۔ زمینداروں کو اس مہم کا زراعت والوں کے ساتھ حصہ بننا چاہیے، گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ حصہ بننا چاہیے۔ جب تک زمیندار شامل نہیں ہوں گے، ہم ٹڈی دل کو اس فیلڈ سے نہیں بھگا سکیں گے۔ شیخ عارف نے کہا کہ رواں سال کپاس کے بیج کے اگاؤ کا تناسب 40 سے 50% ہے، جس کی وجہ سے پودوں کی تعداد بھی کم ہو گئی ہے۔ اب کاشتکاروں کو ٹڈی دل سے الرٹ رہنا ہوگا تاکہ بڑے نقصان سے بچ سکیں۔ کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ اطہر لاشاری، بہاولپور۔ نامور صحافی حامد میر کی سٹی 42 آمد انصار نقوی کی شہادت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ نامور صحافی اور اینکر پرسن حامد میر کے ساتھ ان کے بھائی فیصل میر بھی موجود تھے۔ دونوں بھائیوں نے 24 نیوز کے ڈائریکٹر نیوز میاں طاہر سے انصار نقوی کی شہادت پر اظہار تعزیت کیا۔ انہوں نے طیارہ حادثے کے المناک سانحے کا شکار شہداء کے لیے فاتح خوانی کی۔ حامد میر کا کہنا تھا کہ انصار نقوی ایک انتہائی شاندار انسان ہیں اور بہترین صحافی تھے۔ انہوں نے کہا کہ انصار نقوی ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے۔ کمشنر ڈی جی خان ساجد ظفر ڈال کی سربراہی میں اجلاس ہوا۔ سی ایم پیکیج، سی ایم انیشیٹو، اے ڈی بی کے منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق، کوہ سلیمان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے بابر بشیر اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر کمشنر ساجد ظفر ڈال کا کہنا تھا کہ ترقیاتی منصوبوں پر کام کی رفتار تیز کی جائے، تاہم مٹیریل کے معیار پر سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ تمام ترقیاتی اسکیموں کی موجودہ صورتحال کا تصویری اور ویڈیو ریکارڈ مرتب کیا جائے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ جنرل بس اسٹینڈ کو جدید طرز کا انٹر سٹی ٹرمینل بنایا جائے گا۔ منصوبے پر 3 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ تعمیراتی کام کے لیے 7 جون کو ٹینڈر طلب کر لیے گئے ہیں۔ تونسا شہر اور بارتھی میں اسٹریٹ لائٹس اور دیگر کام کے لیے 62 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ داخلی اور خارجی مقامات کو خوبصورت کرنے کے ساتھ ساتھ سیوریج واٹر سپلائی کے مسائل حل ہوں گے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے بجٹ کی تیاریاں، بہاولپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے بھی اپنا ترقیاتی پلان تیار کر لیا۔ شہر بھر کی مختلف یوسیز اور شاہراہوں کے لیے 17 ترقیاتی اسکیمیں تیار کرنے کا فیصلہ۔ بہاولپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ترقیاتی پلان بنا دیا۔ شہر بھر میں 17 ترقیاتی اسکیموں پر کام ہوگا، جس پر 1 ارب 40 کروڑ روپے سے زائد لاگت آئے گی۔ اسکیموں کے تحت بہاولپور ماسٹر پلان اور آگاہی سائن بورڈز بھی لگائے جائیں گے۔ منظوری کے بعد شہر میں نئے پارکنگ پوائنٹس اور انتظار گاہیں قائم کی جائیں گی۔ 1 یونٹ چوک سے لے کر حسینی چوک تک نیا سروس روڈ بنایا جائے گا۔ یوسی نمبر 7 میں ٹف ٹائل اور سیوریج منصوبے مکمل کیے جائیں گے۔ سیوریج میں گلبرگ روڈ، سیٹلائٹ ٹاؤن، پی ٹی سی ایل آفس روڈ اور چیما ٹاؤن روڈ کی بھی تعمیر مرمت کی جائے گی۔ بہاولپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے فیزیبلٹی رپورٹ تیار کر لی۔ تمام اسکیموں پر آئندہ بجٹ میں منظوری کے بعد کام شروع کیا جائے گا۔ میاں والی کی تحصیل پپلا کے وسط میں واقع ریلوے پھاٹک کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیا گیا۔ شہریوں کی مشکلات میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ اختر مجاز کی رپورٹ۔ پپلا شہر کے وسط میں واقع ریلوے پھاٹک کو 25 مئی سے غیر معینہ مدت تک کے لیے بند کر دیا گیا۔ ریلوے پھاٹک کی بندش کے باعث شہریوں کی مشکلات بڑھ گئیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ روز سے ریلوے لائن عبور کر کے گزرنا پڑ رہا ہے۔ حکومت سارے اپیل ہے کہ ریلوے پھاٹک کھولی ونجے، کیونکہ اساں ایتھوں گزرنا ہوندا ہے، کدی اڈے اس واسطے سان بڑی پرابلم بندی ہے۔ پھاٹک کو میونسپل کمیٹی کی ذمہ واجب الادا سالانہ رقم کی عدم ادائیگی کے سبب بند کیا گیا۔ ریلوے پھاٹک کی بندش کی وجہ سے شہریوں کی زندگی داؤ پر لگ گئی۔ ریلوے لائن عبور کرتے وقت حادثہ بھی ہو سکتا ہے۔ ریلوے پھاٹک بند ہے، میں ایک معذور آدمی ہاں، میرا موٹر سائیکل اس گل دی گواہی دیندا پیا کہ میں واقعی معذور ہاں۔ اس کے علاوہ اتوں کوئی ٹپن دا راہ کوئی نہیں۔ ہن میں کسے کام نال کہیں ونجنا ہوے تے اے دسو کہ میں کتھوں ٹپ کے ونجاں جی؟ میں معذور آدمی ہاں، کوئی بھی کام مینوں پراں دا ہو سکدا ہے تے میں کتھوں ٹپ کے ونجاں؟ شہریوں نے پرامن احتجاج کرتے ہوئے ریلوے پھاٹک جلد کھول کر لوگوں کی مشکلات کم کرنے کا مطالبہ کیا۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ تونسا شریف میں سلاٹر ہاؤس کی بلڈنگ منہدم، دروازے، کھڑکیاں اور چھت کے گارڈر تک لوگ اٹھا کر لے گئے۔ مزید تفصیلات جانیے عظمت بزدار کی رپورٹ میں۔
साल कबल तोंसा में तामीर स्लाटर हाउस की इमारत मुनहदिम हो गई। लोग छत के गार्डर, दरवाजे और खिड़कियां तक उखाड़ कर ले गए। मुनहदिम इमारत के चारों तरफ खुद रू झाड़ियां उगाई हैं। इमारत में तामीर के बाद शायद ही कभी किसी जानवर को यहाँ ज़िबा किया गया हो। कभी भी महकमे लाइव स्टॉक और म्यूनिसिपल कमेटी हुकाम ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी। समाजी कारकुन जुल्फिकार बलोच ने बताया कि हमें नहीं मालूम कि किसाब हजरात कहाँ से जानवर ज़िबा करके लाते हैं और वो शहरों को क्या खिला रहे हैं। 30 साल से ये इसकी आप हालत देख रहे हैं। कसाई हजरात, हमें कोई पता नहीं है कि वो कहाँ से जानवर ला रहे हैं, वो क्या हमें खिला रहे हैं। बिल्लियाँ खिला रहे हैं, कुत्ते खिला रहे हैं, गद्दे खिला रहे हैं, क्योंकि ये स्लाटर हाउस की जो फंक्शन था वो ख़त्म हो चुका है। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुतालबा किया कि वो तिल संगर के किनारे इस मुनहदिम शुदा इमारत की बजाय शहर के करीब स्लाटर हाउस तामीर किया जाए ताकि लोगों को हलाल और बेहतरीन गोश्त खाने के लिए मैसर हो सके। कैमरा टीम के साथ अजमत बलोच, तोंसा शरीफ। मुजफ्फरगढ़ के नवाही इलाका कस्बा गोरमानी को मिलाने वाला पुल 3 साल से टूट फूट का शिकार है। पुल का एक हिस्सा मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका। मज़ीद जानिए ताहिर चौधरी की रिपोर्ट में। मुजफ्फरगढ़ के नवाही इलाका कस्बा गोरमानी को मिलाने वाला वाहिद पुल टूट फूट का शिकार है। 3 साल से पुल टूटा हुआ है। कस्बा गोरमानी महमूद कोट कस्बा गुजरात को मिलाने वाला वाहिद पुल है। पुल टूट फूट का शिकार होने की वजह से आए रोज हादसा रोनमा हो रहे हैं। पुल का एक हिस्सा मुकम्मल तबाह हो चुका है, दूसरा हिस्सा भी किसी वक्त गिर सकता है। स्कूल के लिए बच्चे गुजरते हैं, बड़ी गाड़ियाँ अक्सर पुल में गिर जाती हैं। 2 शुगर मिल्स हैं। सड़क का बजट भी इंतजामिया के पास मौजूद है, लेकिन पुल को मरम्मत नहीं कराया गया। ये पुल को तैयार करें, ये पुल आने जाने वाला रास्ते जो है ना मुसाफिर तंग होते हैं। साथ में मस्जिद भी है, यहाँ स्कूल भी है, आने जाने वाले बच्चे भी तकलीफ में होते हैं। जो रात को आदमी यहाँ गुजरते अनजान आदमी आता है तो उसको पता नहीं चलता है कि यहाँ पुल टूटा हुआ है, क्या वो बीच में चले जाते हैं। इलाका मकीनों ने कहा कि पुल टूटा हुआ है, रात के वक्त हादसा रोनमा हो रहे हैं, फौरी मुरम्मत कराई जाए। हमारा तो ये मुतालबा है कि इसको जल्द से जल्द ठीक किया जाए ताकि हम और हमारे बच्चे महफूज रहें, स्कूल जाने वाले बच्चे भी महफूज रहें और हादसात से भी हम बचे रहें। लोगों का कहना है कि वो मकामी सियासतदानों के पास भी कई बार गए, लेकिन हमारी सुनवाई नहीं हुई। 2-4 साल थी गन ये पुल दी खस्ता हालत हर अवाम नास को पता है पिया। बाला अफसरान सारे इथो गुजरदन, मगर हालात इस किस्म के छोटे छोटे कल है बच्चे भी थोड़ा बहुत कम करने वास्ते ही पासे आंदन, बहुत खतरात। अहले इलाका का कहना है कि मकामी सियासतदान इलेक्शन के वक्त वादे तो करते हैं लेकिन फिर भूल जाते हैं। डीसी मुजफ्फरगढ़ से मुतालबा है कि फौरी पुल को तामीर कराया जाए ताकि किसी बड़े नुकसान से बचा जा सके। कैमरा टीम के हमरा ताहिर चौधरी, रोहित सनावा। रहीमिया खान में पुलिस थाना बीडवीएन की कार्रवाई। 7 साल कबल हैदराबाद से अगवा होने वाली बच्ची को बाजियाब करवा लिया गया। आसिम सिद्दीक की रिपोर्ट। बच्ची के वालिद लियाकत को रहीमिया खान में अगवाकार खातून की गिरफ्तारी की खबर मिली। इसने मीडिया पर तस्वीर देखी तो इसे शनाख्त कर लिया, जो इसकी पुरानी घरेलू मुलाजिमा थी। लियाकत अली ने पुलिस से राबता किया। पुलिस ने खातून से तफ्तीश की तो इसने 7 साल कबल इकरा को अगवा करके फरोख्त करने का पुलिस ने थाना बी डिवीजन रहीमिया खान के मुख्तलिफ इलाकों में तलाश करके बच्ची को बाजियाब करा लिया। बच्ची का नाम इकरा है, तकरीबन 7 साल कबल हैदराबाद से ये अगवा हुई थी। कुछ अर्सा कबल हमने सप्लाई टाउन से एक बच्ची बरामद की थी जो औरत मलगनी थी, उसने उसे पकड़ा था, 18 घंटों में बाजियाब करवाई। बच्ची के वालिद लियाकत ने पुलिस का शुक्रिया अदा किया और सबसे बड़ी खुशखबरी करार दिया। हम आए और हमारी बच्ची बाजियाब हो गई, हम बिल्कुल बड़े शुक्रगुजार हैं एसपी साहब के। थाना बी डिवीजन ने दूसरी कार्रवाइयों में मनशियात फरोश, नाजायज असलहा रखने वाले, जवारी और कहवा चलाने वाली खातून समेत 12 अफराद को भी गिरफ्तार किया। अफसरान की हौसला अफजाई को मद्देनजर रखते हुए दिन रात मेहनत की और क्रिमिनल्स के खिलाफ हर किस्म की कार्रवाई की, चाहे वो नाजायज असला है, मनशियात है, ब्रासल हाउसेज हैं या दीगर कोई क्राइम है, उसमें हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं और उसके बड़े अच्छे नतायज बरामद हो रहे हैं। SHO बी डिवीजन पुलिस ने मुलजिमान से 3.25 किलो चर्स, पिस्टल, जुए पर लगी रकम बरामद कर ली। कैमरामैन अनवर सुहेल के साथ आसिम सिद्दीक, रोही, रहीमिया खान। कोरोना के बायस तालीमी इदारों की बंदिश के खिलाफ प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन बहावलपुर सरापा एहतजाज हुकूमत से तमाम स्कूल्स खोलने का मुतालबा कर दिया। कोरोना की वबा ने हर शोबे जिंदगी को मुतासर किया, तालीमी इदारे भी बंद हैं। बहावलपुर में प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने स्कूलों की बंदिश के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन का कहना था कि हुकूमत ने जहां बाकी शोबों को बेल आउट पैकेज दिया है वहां उन्हें भी मना दी जाए, स्कूल खोलने की इजाजत दी जाए, SOP की मुकम्मल पाबंदी करेंगे। मेरी ये रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से
کہ ہمارے جس طرح سے باقی اداروں کے حوالے سے، انڈسٹری کے حوالے سے کوئی بیل آؤٹ پیکیجز دیے گئے ہیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کیے ہیں، تو اسی طریقے سے ایجوکیشن کے لیے بھی کوئی آسانیاں پیدا کریں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسکول بند ہونے کی وجہ سے فیسیں نہیں آ رہی، جس سے معاشی مشکلات کا سامنا ہے۔ پوری دنیا میں تعلیمی مراکز کھل گئے ہیں، پاکستان میں بھی کھلنے چاہیے۔ ہمارے بچوں کا مستقبل ہے وہ بھی محفوظ ہو سکے، اور اس کے علاوہ جو ہمارا پرائیویٹ سیکٹر ہے جو کہ انتہائی دیانتداری سے کام کر رہا ہے ایجوکیشن کی گروتھ میں، تو وہ بھی بچ سکے۔ تو یہ ہماری جو ہے نا گورنمنٹ آف پنجاب سے اپیل ہے کہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ پرائیویٹ اسکولوں میں ہزاروں بچے زیر تعلیم ہیں، جبکہ سینکڑوں اساتذہ کو روزگار دیا جاتا ہے، اسی لیے تمام اسکول مالکان کو ریلیف دیا جائے۔ کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ طیب سیف، بہاولپور۔ رحیمیہ خان میں حکومت کی تعلیمی پالیسیوں کے خلاف پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ کرونا ایمرجنسی میں تعلیمی ادارے مسلسل بند ہیں۔ تعلیمی ادارے بند ہونے سے بچوں کی تعلیمی سرگرمیاں معطل ہونے سے حرج ہو رہا ہے، مگر پرائیویٹ اسکولوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ حکومت کی تعلیمی پالیسی کے خلاف پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے احتجاج کرتے ہوئے کرونا ایمرجنسی میں حکومت سے تعلیمی پالیسیاں بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ ضلعی صدر پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن محمد یاسین رامے کا کہنا تھا کہ حکومت نے تمام کاروبار اور ٹریفک کھول دی ہے، تعلیمی اداروں کو بھی کھولا جائے تاکہ تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھ سکیں۔ ہمارے مطالبات یہ ہیں کہ گورنمنٹ نے کوئی ایسا بزنس نہیں ہے جس کو نہ کھولا ہو۔ شاپس کھول دی گئی ہیں، فیکٹریز کھول دی گئی ہیں، حتیٰ کہ آج پارکس کے بارے میں بھی اعلان ہو گیا ہے، پارکس بھی، ٹریفک بھی کھل گئی ہے۔ تعلیمی سلسلہ ہے، چاہے وہ گورنمنٹ ہے چاہے پرائیویٹ ہے، اس کے اوپر گورنمنٹ کی کوئی توجہ نہیں ہے۔ ایس او پیز دینے چاہیے اور ہم ان پہ عمل کرتے ہوئے اپنے اداروں کو ہم کھولنے کے لیے تیار کر رہے ہیں اس وقت جو۔ پرائیویٹ اسکول مالکان نے پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا اور اسکول کھولنے کا مطالبہ کیا۔ مطالبات ہمارے یہ ہیں کہ اسکول کھولنے کی اجازت دی جائے، باقاعدہ حکومتی لیول پہ والدین کو موٹیویٹ کیا جائے کہ وہ فیسیں ادا کریں، اور قوم کو جاہل بنانے کی بجائے اداروں میں بچوں کو لایا جائے، ان کو تعلیم دی جائے۔ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے مطالبہ کیا کہ حکومت کرونا ایمرجنسی میں ایس او پیز بنا کر اسکولوں میں تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنے کی اجازت دے۔ کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیمیہ خان۔ پپلا کے نواحی علاقے جل جنوبی کا رہائشی حبیب اللہ معذوری کے بعد 6 سال سے چارپائی پر ہے، گھر میں فاقوں کا راج ہے۔ معذور حبیب اللہ نے حکومت اور مخیر حضرات سے تعاون کی اپیل کر دی۔ معذور حبیب اللہ پیشے کے اعتبار سے ٹھیکیداری کرتا تھا، شٹرنگ سے گرنے کے باعث ٹانگ ٹوٹ گئی، علاج کروانے کے باوجود شفایاب نہ ہو سکا، جبکہ جمع پونجی بھی ختم ہو گئی، 10 مرلہ زمین بھی فروخت کی، اب اس کے پاس کچھ نہیں۔ 10 مرلے زمین بھی میں دے چکا ہوں، فی الحال میرے کو کوئی وسائل نہیں، لہذا میری اپیل ہے حکومت دے گی کہ میری تھوڑی جی مہربانی کرو، میرا نکے نکے بچے میرا کوئی وسائل نہیں، آپریشن جڑے ڈاکٹر دسے مینوں انہاں دسا 1 لاکھ روپے خرچہ جڑا کہ میں فولڈ نہ کر سکتا۔ حبیب اللہ کے مطابق نجی ہسپتال کے ڈاکٹرز نے آپریشن کے لیے 1 لاکھ روپے طلب کیے ہیں۔ اگر حکومت، مخیر حضرات اور محکمہ صحت میاوالی تعاون کریں تو 7 بچوں کے کفیل کے گھر سے فاقے ختم ہو سکتے ہیں۔ حبیب اللہ کے بڑے بیٹے نے پڑھائی چھوڑ کر گھر چولہا جلانے کے لیے مزدوری شروع کر دی ہے۔ مزدور بیٹے کو بھی لاک ڈاؤن کے باعث مزدوری نہیں مل رہی۔ حبیب اللہ علاج کے لیے مسیحا کا منتظر ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاوالی۔